السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرین ایکسپریس اسلام آباد سے کراچی, نوابشاہ سے کراچی, یہ ہے گرین ایکسپریس. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. یہ ہے گرین ایکسپریس نوابشاہ سے کراچی, اسلام آباد سے کراچی. خدا حافظ, اللہ حافظ, اللہ حافظ. یہ ہے گرین ایکسپریس. آج بروز اتوار, آج بروز اتوار 10/9/2023, 10/9/2023 آج اتوار کا دن ہے. آج کل حبیب احمد, حبیب احمد, حبیب احمد, خدا حافظ, خدا حافظ.